अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू टुनाइट विद नजम सेठी। मैं हूं मुनीब फारूक और मेरे साथ मौजूद हैं नजम सेठी साहब। नाज़रीन, कल के प्रोग्राम में हमने काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक्स डिस्कस किए और डीएसपी साहब को भी बुलाया हुआ था। उसके बाद मुशर्रफ साहब के हवाले से बात हुई। बहुत से ऐसे मैसेज कल हमें आ रहे थे कि मुशर्रफ साहब के हवाले से पूरी बात नहीं हो सकी। तो आज हम कोशिश करेंगे कि परवेज़ मुशर्रफ साहब और उन्होंने जो ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग बनाई है या जो अभी बन रही है उसके हवाले से बात की जाए। मुशर्रफ साहब पाकिस्तान आ सकते हैं, नहीं आ सकते, और कौन चाहता है कि वो पाकिस्तान आए, और अगर वो पाकिस्तान आए तो उनके साथ कौन होगा। इस हवाले से हम बात करेंगे। नवाज शरीफ साहब के हवाले से भी बात करेंगे। जरदारी साहब बड़ी अहम स्टेटमेंट्स दे रहे हैं आजकल, उस हवाले से बात करेंगे। सेठी साहब, सबसे पहले तो आप ये बताइए, कल आपने डिस्कस कर ली बड़ी इंपॉर्टेंट बातें मुशर्रफ साहब के हवाले से। ये मुशर्रफ साहब को पाकिस्तान कौन चाहता है कि वो पाकिस्तान आ जाए, कौन इंतज़ार कर रहे हैं उनका? देखिए, एक तो सियासी जमातें कुछ हैं जो कि उनके साथ हैं इस वक्त। मैंने कल जिक्र किया पीर पगाड़ा साहब तैयार हैं, खुर्शीद कसूरी साहब, शख्सियात हैं जो कि वो हम ख्याल ग्रुप है, वो इंतज़ार में हैं कि वो आएँ, कुछ हलचल हो। कुछ इंडिविजुअल्स भी हैं। कौन? देखिए, कुछ इंडिविजुअल्स में से आप शेर अफगान न्याजी साहब, वो अभी भी टेलीविज़न पे इस वक्त भी हैं, किसी न किसी चैनल पे बैठे हुए हैं, डिफेंड कर रहे हैं मुशर्रफ साहब को। बैरिस्टर सैफ हैं जो कि उनके साथ उनके एडमिनिस्ट्रेशन केयर टेकर गवर्नमेंट में भी थे और आज उनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं। मेरा ख्याल है वो भी खुश होंगे मुशर्रफ साहब आ जाएं। उसके बाद मेरा ख्याल है शेख रशीद साहब भी शायद खुश होंगे मुशर्रफ साहब आ जाएं, क्योंकि देखिए ना उनकी सिंगल पार्टी है ना, वन मैन पार्टी है, तो चाहेंगे कि वो वापस आ जाए, कोई मुशर्रफ साहब की पार्टी को ज्वाइन कर ले। आफ्टर ऑल उनका फौज के साथ एक वाबस्तगी है। हाँ, हुमायूं अख्तर रहमान शायद गेम प्लेइंग कर रहे हैं, वो उनका पता नहीं है वो किस तरफ जाएंगे। सलीम सैफुल्लाह साहब भी बैठ के देख रहे हैं क्या होगा क्या नहीं होगा। तो इस किस्म के लोग हैं। दुरानी, और हाँ, मोहम्मद अली दुरानी का आपने जिक्र किया, वो तो उनके बड़े चहेते थे, मगर मेरा जो इन्फॉर्मेशन है वो यही है कि मेरा ख्याल है मुशर्रफ साहब अब दुरानी साहब को पसंद नहीं करते। क्या कहते हैं उनके बारे में? कुछ सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए हैं सख्त? हाँ, दुरानी साहब के बारे में। क्यों? और हुमायूं के बारे में भी कुछ सख्त। अब ये आप मुशर्रफ साहब को ही पूछिएगा कि वो क्यों, क्या बात है, वो उन पर एतमाद नहीं करते या मायूस हैं उनकी कुछ हरकतों से, वो बिट्रेल समझते हैं। मुझे कुछ है, ऐसी वैसी बात है। तो मगर ये पक्की बात कि मुशर्रफ साहब, जनरल साहब हुमायूं से खुश नहीं है और दुरानी साहब से खुश नहीं है और सख्त अल्फाज कर रहे हैं। हाँ, फिर वो निसार मेमन साहब हैं। निसार मेमन साहब उनके साथी रहे और अब भी उनकी बेटी जो है मारवी, वो क्यू का हिस्सा है। और मैं समझता हूँ अगर मुशर्रफ साहब वापस आ जाते हैं और अपनी पार्टी फिर से लॉन्च करते हैं तो बिल्कुल मुमकिन है ये कि मारवी जो है वो छोड़ जाएंगी चौधरी हज़रात को और वो मुशर्रफ साहब के साथ चली जाएंगी। इस तरीके के साथ और भी ऐसी खवातीन हैं। कशमाला मेरा ख्याल है वो भी। अच्छा, कशमाला तारिक भी आप समझते हैं? बिल्कुल जाएंगी, वो जाएंगी। आपको याद है सुमेरा मलिक, वो भी करीब थी मुशर्रफ साहब के सियासी तौर पे, वो भी चली जाएंगी। कुछ सेलिब्रिटीज भी हैं, अतीका ओदा जैसे लोग जो कि सिंपथाइजर्स हैं, सपोर्ट करते हैं। अच्छा, वो भी आप समझते हैं साथ? तो हैं ऐसे लोग जो कि मुशर्रफ साहब के साथ जा सकते हैं। अब ये भी कहा जा रहा है कि बड़े कंसर्न्स हैं कि परवेज़, एक आर्गूमेंट ये भी दिया जाता है ऑन अ सीरियस नोट कि बहुत से लोग ये भी कह रहे हैं कि परवेज़ मुशर्रफ साहब किसी सूरत में भी पाकिस्तान नहीं आ सकते क्योंकि उनके खिलाफ केसेस हैं। मुफ्ती साहब का है, लाल मस्जिद का है। इस हवाले से क्या आप समझते हैं? देखिए, इसमें तो कोई शक नहीं है कि सिक्योरिटी इज़ अ प्रॉब्लम, मगर सिक्योरिटी तो जरदारी साहब के लिए भी प्रॉब्लम है, नवाज शरीफ साहब के लिए भी प्रॉब्लम है, मुशर्रफ साहब के लिए भी प्रॉब्लम है। मुशर्रफ साहब के ऊपर गालबन 1, 2, 3, 4, 5 केसेस हैं। अकबर बुगटी के मर्डर के ऊपर भी FIR कटी हुई है, लाल मस्जिद के ऊपर भी FIR कटी हुई है। मेरा ख्याल है जजेस को घर में हाउस अरेस्ट करना, उसके ऊपर भी एक आध FIR कटी हुई है। ज़फ़र अली शाह साहब तो खैर हमेशा कुछ ना कुछ पिटिशन करते ही रहते हैं, उन्होंने भी कुछ की हुई है मुशर्रफ के ख़िलाफ़। तो एक तरफ तो ये सारी अदालतें, और जाहिर है कि हमारे चीफ जस्टिस साहब तो मुशर्रफ साहब को ख़ास पसंद नहीं करते और तो वो तो जाहिर है उनको कोई ख़ास रिलीफ अदालतों से तो मिल नहीं सकती। तो इस किस्म की सिचुएशन है। नवाज शरीफ साहब को स्टेट रियासत प्रोटेक्ट कर रही है, जरदारी साहब को रियासत प्रोटेक्ट कर रही है, तो इस तरीके से, और उनके ऊपर कोई केसेस वैसी नहीं है, एक के ऊपर केसेस नहीं है, दूसरे के ऊपर इम्यूनिटी है, तो वो उनको इस तरीके इन चीज़ों से फ़र्क नहीं पड़ता। मगर मुशर्रफ साहब के ऊपर उनको प्रोटेक्शन भी इतनी आसानी से नहीं मिलेगी। हाँ, अगर फ़ौज उनको डायरेक्ट
دیتی ہے, کیونکہ ایک زمانے میں پریزیڈنٹ رہے ہیں اور پریزیڈنٹ کی پروٹوکول ہوتی ہے اور سیکیورٹی بھی ہوتی ہے, اگر وہ ان کو مل جاتی ہے اور پارٹی مضبوط ہوتی ہے اور پارٹی کی آرگنائزیشن اسٹرانگ ہوتی ہے تو پھر وہ بالکل کینویسنگ کر سکتے ہیں. مگر جیسے میں نے آپ سے پہلے کہا کہ سچویشن کو بہت بدلنا پڑے گا. بہت سے لوگ ہیں اس ملک میں جو کہ جمہوریت کے ساتھ جن کی وابستگی ہے اس کو سپورٹ کرتے ہیں, جو مشرف صاحب کو نہیں پسند کرتے. مگر ساتھ ساتھ جیسے میں نے آپ سے کہا, اگر جمہوریت ہی ڈسکریڈٹ ہو جاتی ہے, اگر ہمارے سیاستدان کی پالیٹکس اور ان کی پرفارمنس جو ہے اتنی خراب ہو جاتی ہے, اور جو پچھلے 2 سال میں آپ دیکھ ہی رہے ہیں, صرف فیڈرل گورنمنٹ کی پرفارمنس نہیں, پنجاب گورنمنٹ کی پرفارمنس بھی خاص اچھی نہیں ہے, سندھ گورنمنٹ کی بھی خاص اچھی نہیں ہے, فرنٹیئر گورنمنٹ کی بھی خاص اچھی نہیں ہے, بلوچستان کی بھی خاص اچھی نہیں ہے. تو اگر سیاستدان ہی ڈسکریڈٹ ہو جاتے ہیں اور کوئی نیا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے جو کہ بالکل پاسبل ہے, تو پھر مشرف صاحب کے لیے جگہ نکل سکتی ہے. تو اس لیے اس وقت کچھ کہنا اسٹرانگلی یا اس طرف یا اس طرف یہ مناسب نہیں ہے. یعنی کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس بات کی بھی اہمیت شاید اتنی نہ رہے, اگر آپ جس طرح کہہ رہے ہیں کہ ڈسکریڈٹ تو ہو گئے 2 سال میں, لوگ کوئی اتنے زیادہ خوش نہیں ہیں اس جمہوری حکومت سے, وہ پروونس کی ہو یا فیڈرل گورنمنٹ ہو, تو آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ اتنا امپورٹنٹ نہیں ہوگا یہ کیسز پھر مشرف صاحب. میں نہیں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ آگے پتہ نہیں حالات کس طرف جا رہے ہیں, اس کا بھی جائزہ لینا چاہیے آپ کو کہ اگر حالات ایسے بگڑ گئے اور جمہوریت کی چھٹی ہو گئی تو پھر کیا ہوگا. اس سلسلے میں آپ کو پتہ ہے جو ہسٹوریکلی کیا ہوتا ہے. ہسٹوریکلی یہ ہوتا ہے کہ جو فوج ہے وہ اپنی پارٹی بناتی, جیسے اس نے مسلم لیگ بنائی تھی, پھر مسلم لیگ سپلٹ ہو گئی, پھر انہوں نے کیو بنا لی, ٹھیک ہے, اور اب اگر کیو نہیں چل رہی یا نہیں چل سکتی یا کیو کے اندر سپلٹس آ گئی ہیں تو اب آل پاکستان مسلم لیگ شاید پریزنٹ کی کر دی جائے کہ بھئی ہم جو ہیں تو کیا غم ہے. تو اس لیے جیسے کہنا نا انتظار فرمائیے. اچھا سیٹھی صاحب, اب مشرف صاحب کے بارے میں آپ نے بات کی, کچھ ایسے میسز ہیں کل کے, میں ایک آدھا آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا کہ ابھی بھی لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پرویز مشرف کی ضرورت ہے اور ہمیں نہ نواز شریف کی ضرورت ہے نہ زرداری صاحب کی ضرورت ہے, ہم اس ڈیموکریسی سے باز آئے. وہی میں آپ سے کہہ رہا ہوں نا کہ جمہوریت پھر بدنام ہو رہی ہے کیونکہ پرفارمنس نہیں مل رہا نا, اور یہ سیاستدان جس قسم کی حرکتیں کر رہے ہیں, گورننس نہیں دے رہے. مشرف صاحب کے بارے میں ایک بات ضرور کہی جاتی تھی کہ گورننس ملی تھی آپ کو, اسٹیبلٹی ملی تھی, یہ تو تھا نا اس کے زمانے میں, پریس کی آزادی بھی ملی تھی, اکانومی بھی ملی تھی, جابز بھی ملے تھے, یہ ساری باتیں ہوئی تھی, لوگ بھولتے نہیں ہیں. اور اگر بھول جاتے ہیں یا بلایا جاتا ہے تو ایک وقت پھر آ جاتا ہے جب لوگوں کو وہ زمانہ یاد آ جاتا ہے. میں آپ کو عرض کروں, ابھی بھی آپ ٹرکس دیکھیں, ٹرک کے پیچھے ابھی بھی ایوب خان کی تصویر لگی ہوئی ہوتی ہے یا پینٹنگ بنائی ہوئی ہوتی ہے, تو وہ ابھی بھی وہ دور ہے ڈیولپمنٹ, ڈیکیڈ آف ڈیولپمنٹ, اور اس کو بھی لوگ ابھی یاد کرتے ہیں. تو لوگ پاکستان کے جو لوگ ہیں ان کو اسٹرانگ پرسنالٹی, بریو پرسنالٹی, نر آدمی پسند ہے. اسی لیے نواز شریف صاحب کو ووٹ ملا نا کہ جی میں ڈکٹیشن نہیں لوں گا. جب یہ کہا تو لوگوں نے کہا واہ واہ, اور زرداری صاحب بھی جب باہر نکلے اور کہا کہ میری لاش جائے گی یا یہ میں ہوگا, مرد ہو رہے ہاں, تو پھر ان کو بھی لوگوں نے پسند کیا. تو مشرف صاحب کے بارے میں جو کچھ آپ کہیں یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ وہ نر نہیں. انہوں نے جس قسم کی چیزیں کی ہیں, غلط کی ہیں یا صحیح کی ہیں, بڑی بہادری سے کی. سیٹھی صاحب لیکن ایک بات یہ بھی تو ہے نا کہ ابھی بھی جیسے آج بھی روف کلاسرا صاحب کی ایک رپورٹ تھی کہ مشرف صاحب نے کے دور میں بھی کرپشن بڑی ہوئی, بڑا فیوریٹزم ہوا لوگوں کو. ایف ڈبلیو او کے بارے میں ہے کہ جی کو 55 بلین کے کانٹریکٹ تھے جن کا ٹینڈر ہی نہیں ہوا, اور وہ ان کے جو دوست احباب تھے جو کمپنیز چلا رہے تھے ان کو ٹینڈرز دیے گئے, ان کو کانٹریکٹس دیے گئے. تو اس طرح کی باتیں بھی تو تھی. کرپشن تو ان کے دور میں بڑی ہوئی تھی. دیکھیے میں آپ سے پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ جب فوج کا دور آتا ہے ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ تو کرپشن کم نہیں ہوتی, صرف چھپ جاتی ہے. ٹھیک ہے. اور بعد میں بھی یہ کرپشن کے بارے میں فائلز نہیں نکلتی بیکاز فوج اتنا پاورفل ادارہ ہے اور اس کا اتنا اسٹرانگ اس کے حق میں سینٹیمنٹ ہے کہ اگر آپ یہ فائلیں نکالنی شروع کر دیں اور ساری بات باہر نکالنی شروع کر دیں تو پتہ نہیں کیا ہو جائے اس ملک میں. تو فوج کی تنقید بڑی سوچ سمجھ کے لوگ کرتے ہیں. سیاستدانوں کی تنقید, سیاستدان ایک دوسرے کے اوپر شروع ہو جاتے ہیں کیچڑ اچھالنا. اس لیے میں آپ سے یہ کہتا ہوں کہ یہ اگر مضمون نکل رہے ہیں کہ نیشنل ہائی وے اتھارٹی یا فرنٹیئر ورکس آرگنائزیشن کے اندر کانٹریکٹس دیے گئے اربوں روپے کے اور اس کے اوپر ٹرانسپیرنسی نہیں تھی اور کچھ دوستوں کو انڈائریکٹلی اوبلائج کرنے کے لیے دیا گیا. اور میں آپ کو بتاؤں مشرف صاحب کے زمانے میں ان کے رشتہ دار کے بارے میں بھی باتیں ہوتی تھی کیونکہ وہ کراچی میں کافی پرومیننٹ تھے اور ان کو بہت سے کانٹریکٹس مل رہے تھے انڈائریکٹلی. تو پہلے کانٹریکٹ ملتا تھا ہائی وے اتھارٹی کو یا فرنٹیئر ورکس آرگنائزیشن کو, قانون کے تحت وہ 30% تک پرائیویٹ سیکٹر کو آگے سب کانٹریکٹ کر سکتے ہیں. مگر اب یہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ وہ 30 کیا وہ تو 40-50% بھی سب کانٹریکٹ کر دیا گیا, اور وہ جو سب کانٹریکٹنگ ہوئی وہ ٹرانسپیرنٹ نہیں تھی. تو ظاہر ہے پھر پیسے تو بنائے, لمبے پیسے بنائے.
سیٹھی صاحب یہاں پر ہمیں ایک بریک لینی ہے. بریک سے جب ہم واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے نواز شریف صاحب کے حوالے سے. آگے بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس بھی ہونے جا رہی ہیں, کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے بارے میں بھی کافی باتیں ہو رہی ہیں. ناظرین ہم ایک بریک لیتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا.